वेलकम टू ज़ूम इन, आई एम ज़ुनैरा अज़हर। पीटीआई और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में कौन सा फ़रीक कितना सीरियस है? इंडिया के तालिबान से बढ़ते हुए ताल्लुकात, पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं? और आखिर में अ स्पेशल सेगमेंट वर्ल्ड अंडर ट्रंप। ऑल दिस इन ज़ूम इन टुडे। बात करते हैं पाकिस्तान में जारी पीटीआई और गवर्नमेंट के दरमियान मुज़ाकरात की। एक डिफरेंट एंगल से इसको देखते हैं। हम हमेशा समझते रहे कि तालिबान पाकिस्तान के बहुत करीबी हैं और ये भी समझा गया कि अगर अफ़गानिस्तान में उनकी गवर्नमेंट आ जाए तो ये ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होंगे, लेकिन हालात हमारे सामने हैं। रीज़न्स जो भी हों, अभी तक ऐसा हो नहीं पा रहा, बल्कि देयर इज़ अ कनंड्रम, एक रिजॉल्व करने वाला इशू बन गया ये कि आखिर तालिबान और पाकिस्तानी गवर्नमेंट आपस में किस तरह कोलैबोरेट करें कि मामलात नॉर्मलाइज हों। एट द सेम टाइम इंडिया और तालिबान करीब आते नज़र आ रहे हैं, स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन की तरफ जा रहे हैं। पाकिस्तान कहाँ स्टक है अपने अंदरूनी मसाइल में? हम हर रोज़ मुज़ाकरात की रट सुनते हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मुज़ाकरात हो क्यों रहे हैं? क्या गवर्नमेंट और पीटीआई मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट में सोच रहे हैं? वी हैव फॉरेन पॉलिसी चैलेंजेस, वी हैव मैनी अदर इश्यूज जो सिक्योरिटी रिलेटेड हैं। तो क्या अभी भी सिर्फ हर सियासी जमात एक सियासी जमात की तरह सोच रही है या मुल्क के नेशनल इंटरेस्ट में सोच रही है? एक दूसरे को मुश्किल में देख के फ़ायदा उठाना और अपना जो टेन्योर है उसको तवील करना, ये पुरानी प्रैक्टिस है। गवर्नमेंट भी जानती है और पीटीआई भी जानती है कि मसला पॉलिटिकली ही रिजॉल्व होगा। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बगैर एक इंच हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ नहीं बढ़ सकते। फिर भी दोनों साइड्स पे ऐसे लोग मौजूद हैं जो स्पॉयलर्स का किरदार अदा कर रहे हैं, और ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो कि कम हैं मगर वाक़तन मौजूद हैं और चाहते हैं कि मुल्क में मच नीडेड सैनिटी प्रिवेल करे। बात करते हैं अपने गेस्ट से और असेस करने की कोशिश करते हैं कि कौन सा ग्रुप प्रिवेल करता नज़र आ रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई से अली बुखारी और गवर्नमेंट की तरफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं राना एहसान अफजल। बहुत शुक्रिया बोथ ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अस। राना साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। ये तो हो नहीं सकता कि आपसे बात हो रही हो और मुज़ाकरात की बात ना हो, बट बिफोर दैट पीपल्स पार्टी क्यों इतना ज़्यादा नाराज़ नज़र आ रही है? आज भी बिलावल भुट्टो ने एक तकरीब में ये कहा कि वफाक जो है वो सिंध के साथ कोई इतना अच्छा सलूक नहीं कर रहा, एंड एट द सेम टाइम गो के मौलाना फजलुर रहमान का जो मसला था वो रिजॉल्व हो चुका है मदरसा रजिस्ट्रेशन का। उसके बावजूद वो कह रहे हैं कि हमें सियासतदानों से बहुत शिकायत है जो कि आइन, जमहूरियत और असूलों पे समझौते कर लेते हैं, सिर्फ पार्लियामेंट में बैठे रहते हैं, अपना असल रोल प्ले नहीं करते। बट आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इस के चले पीटीआई और हुकूमत की तो जो प्रॉब्लम है वो समझ में आती है, बट ये जो जमातें आपके साथ बैठी हुई हैं गवर्नमेंट में, क्या प्रॉब्लम क्या चल रहा है उनके साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक तो मेरे ख्याल से लोकल पॉलिटिक्स इसका एक ज़रूर एंगल होता है कि आपने जो आपकी जो कॉन्स्टिट्यूंसी होती है, जो वोटर्स होते हैं, उनके अंदर आपने कोई मैसेजिंग करनी होती है और एक प्रेशर जो है वो बना के रखना होता है। तो मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा फैक्टर तो वो है। देखें, पीपल्स पार्टी के साथ तो हम थ्रू आउट इंगेज रहे हैं और कोई भी ऐसी बड़ी डिसीजन होती है तो हम उनको कॉन्फिडेंस में लेते हैं। बहरहाल अगर कोई कमी पेशी है तो उसको दूर करने के लिए भी कमेटीज़ बनी हुई हैं, चाहे सागदार साहब हो, वो इंगेज रहते हैं। अभी प्राइम मिनिस्टर सिंध से का चक्कर लगा के आए, कराची विजिट करके आए, वहाँ चीफ मिनिस्टर के साथ और कैबिनेट मेंबर्स के साथ बड़ी अच्छी इंगेजमेंट रही। तो वहाँ तो कोई एज सच कोई इश्यूज कोई उभर के सामने नहीं आए। लेकिन मेरे ख्याल से ये पॉलिटिकल मैसेजिंग, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को एक प्रेशर बना के रखना, वो एक मेजर वजह नज़र आती है। या इसके अलावा तो कोई मेजर प्रॉब्लम जो अब हो कि कोalition को खतरा हो, वो हम नहीं देख रहे। नहीं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट। यकीनन कोalition को कोई खतरा नहीं है, वो तो सबकी असेसमेंट यही है कि बड़ा कंफर्टेबल एनवायरनमेंट है। बट उसके बावजूद अगर आपने कंस्टिट्यूंसी में भी एक प्रेशर बिल्ड करके रखना हो तो बहुत बेहतर होता है आप वहाँ गवर्नेंस पे फोकस करना शुरू कर दें। इसी तरह अगर वो पंजाब में आना चाहते हैं, यहाँ पे पावर शेयरिंग बात करते हैं, तो फिर यहाँ पे वो कुछ ना कुछ काम तो करना शुरू करें ना, जो कि नज़र आए लोगों को कि दे आर रियली इंटरेस्टेड। लेकिन सिर्फ बैठ के जब आप इस तरह के बयानात देते हैं तो एक कॉमन जर्नलिस्ट तो कम से कम यही पिक करता है कि समथिंग इज़ रॉन्ग, समथिंग इज़ कुकिंग। और ख़ासतौर पे आज जब वहाँ पे नारे लग गए वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो के, तो उसके बाद तो ये सवाल बनता ही है। करेक्ट। देखें, पंजाब वाला फैक्ट है, पंजाब का जो पीपल्स पार्टी का चैप्टर है वो हर वक्त नाराज रहता है और उसकी मेजर वजह यही है कि पावर कॉरिडोर्स में उनको हिस्सा चाहिए है
اور وہ ایک تناؤ اس کی وجہ سے رہتا ہے، یا وہ انفلوئنس چاہتے ہیں ڈیسیجن میکنگ کے اندر. دیکھیں بات یہ کہ بلاول صاحب ڈیسیجن میکنگ میں ابھی کوئی کنسلٹیشن وغیرہ نہیں چلتی. یہ دیکھیں پنجاب میں تو پیپلز پارٹی کا ایسا کوئی بہت بڑا سٹیک نہیں ہے، تو وہاں تو جو ہے وہ اس وجہ سے وہ کوئی جہاں گورنر ہے وہاں وہ انڈیپینڈنٹ ہے، اور جو ان کا رول ہے وہ اپنا کردار اس رول میں ادا کر رہے ہیں. لیکن اگر وہ چاہتے ہیں کہ اس سے بڑھ کے ان کو رول ملے تو ڈیفینیٹلی پھر وہاں یہ ایک ٹرف جو ایک دوسرے کی ہے وہ پروٹیکٹ کرتے ہیں، اور پھر وہاں ایک معاملہ آپ کو نظر آتا ہے. لیکن دیکھیں جہاں ہے بات کولیشن کے ساتھ مل کے چلنے کی، ہم پوری کوشش کرتے ہیں، اور اگر جہاں کوئی کمی پیشی ہم اس کو دور کرنے کی بھی کوشش کریں گے. دیکھیں بلاول صاحب کی جماعت بالکل چاہتی ہوگی کہ وہ پرائم منسٹر بنے، اور یہ ان کا حق ہے کہ وہ ان کے لیے نعرے لگائیں، لیکن ہم اس سے ان نعروں کی وجہ سے ہم کوئی رسپانس دیں نہیں، ایسا نہیں ہے. وی آر کمفرٹیبل ود پیپلز پارٹی، وی آر انگیجنگ ود دیم، اور جو ان کے ایشوز ہیں وہ کوشش ہماری پوری ہوتی ہے کہ ہم ریزالو کریں. لیکن اس کے باوجود اگر کوئی وہ اپنے پیپلز پارٹی کے ووٹرز کے لیے کوئی وہ میسیجنگ کرتے ہیں تو اس کا تو پھر اب دس از پالیٹکس، اور یہ پالیٹکس چلتی رہے گی. And this is pure politicking in Pakistan, let's put it this way, because یہاں پہ ساتھ بیٹھے بھی رہتے ہیں، پارلیمنٹ میں سب کچھ انجوائے بھی کرتے ہیں، اور ساتھ کرٹیسزم بھی چلتا رہتا ہے. اینڈ یو آر رائٹ کہ پنجاب میں کوئی ایسا میجر ان کا اسٹیک تو نہیں ہے، لیکن گورنر پھر بھی ہر وقت ناراض ہی نظر آتے ہیں. بہرحال ہمیں علی بخاری صاحب بھی جوائن کر رہے ہیں پی ٹی آئی سے، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ علی صاحب فار جوائننگ اس. مذاکرات کی جتنی ضرورت آپ کو ہے اتنی ہی ضرورت گورنمنٹ کو ہے، یہ بات اسٹیبلشڈ ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ صرف پی ٹی آئی کو ضرورت ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ کو شاید زیادہ ہو، اور ٹون اینڈ ٹینر میں چینج بھی آیا ہے، بٹ ایک دم سے یہ جو مختلف آوازیں آنا شروع ہوتی ہیں چیزوں کو کافی کنفیوز کرتی ہیں. شیر افضل مروت کچھ اور کہہ رہے ہیں، سلمان اکرم راجہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، علیمہ خان کچھ اور کہہ رہی ہیں. کل شوکت یوسفزئی نے کہہ دیا کہ شاید جو تیسری ملاقات ہوگی وہ آخری راؤنڈ ہوگا مذاکرات کا. تو اگر اس سے پہلے کہ ہم گورنمنٹ کو کرٹیسائز کریں کہ ادھر ہاکس بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے اپنے اندر ہاکس بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیوں اتنی کانفلکٹنگ سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کا. جی دیکھیں جو بھی اسٹیٹمنٹس ہیں جن کو آپ نے کنفلکٹنگ اسٹیٹمنٹس کہا، ان کا مذاکرات کے اوپر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہے. مذاکرات پہ اثر اس ٹائم ہوتا ہے جب مذاکرات میں بیٹھی ہوئی کمیٹی کی طرف سے کوئی کسی قسم کا انڈیکیشن آئے یا اسٹیٹمنٹ آئے. سو انٹرنل اسٹیٹمنٹس آتی ہیں، پولیٹیکل اسٹیٹمنٹس آتی ہیں. جیسے ابھی میرے بھائی پہلے کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی نے اتنا بڑھ چڑھ کے نعرے بھی لگا دیے، لیکن کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. یہ کہتے ہیں جی ہمارے ان کے ساتھ بہت اچھے مراسم ہیں، بہت اچھے پولیٹیکل ایفیلیشن چل رہی ہے، بہت اچھی ساتھ نبھانے کی پرومسز جو ہیں وہ چل رہے ہیں. سو ہماری تو پارٹی اپنی ہے، اگر کمنٹس ہم ایک دوسرے کے اوپر کرتے ہیں یا کسی بھی قسم کا کوئی آپ کہہ لیں کہ گفتگو کی جاتی ہے، جب تک جو کمیٹی عمران خان صاحب نے کانسٹیٹیوٹ نہیں کی ہوئی، اس کے اندر سے جو کمیٹی کے اندر رکن جو ہیں ان کے اندر سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئے گی، تب تک تو باقی اسٹیٹمنٹس کا کوئی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ مذاکرات پہ کسی قسم کا اثر ہوگا. اگر اسٹیٹمنٹس آؤٹ سائڈ کمیٹی کوئی دینے والا ہو تو پھر تو خواجہ آصف صاحب، سعد رفیق کا نام دے دیا میں نے، بڑے عرصے بعد وہ بھی یاد آ گئے. اسی طرح جو ان کے باقی منسٹرز ہیں کئی، ان کے اگر اس بیانات دیکھیں پھر تو کمیٹی ہونی ہی نہیں چاہیے تھی، پھر تو مذاکرات ہونے ہی نہیں چاہیے تھے. اور لیٹ می کریکٹ یو ون تھنگ، آپ نے کہا شاید ہمیں زیادہ ضرورت ہے. دیکھیں ہمارے پاس صاحب تو جو ہونا تھا ہو چکا، جو مار پڑنی تھی ہمیں مار پڑے گی، ہمارے لوگوں کو اندر ڈالا گیا، ہماری مینڈیٹ چوری کیا، 50,000 ووٹ سے جیتی، ہم باہر بیٹھے ہوئے ہیں، رزلٹ پا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹریبونلز نہیں چلنے دیے جا رہے. عمران خان جیل میں، خاتون ہماری جو تھی بشرا بی بی وہ تو 10.5 مہینے 9.5 مہینے جیل کاٹ کے آ گئی. نہ کوئی کام رہا لوگوں کو، نہ کاروبار رہے لوگوں کو، بے گناہ اسیری میں ہو رہی ہے. ہم سے اور کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں، یا ہمیں اور کیا مار رہے ہیں؟ انہوں نے سے زیادہ گولیاں بھی مار دی، مسنگ پرسن میں بھی کر دیا. حکومت کو ہم سے زیادہ ضرورت ہے. وہ کہ یہ پوائنٹ آف نیگوسیشن نہیں ہے، نہ ہی ہونا چاہیے کہ کس کو ضرورت ہے کس کو ضرورت نہیں ہے. کہ جب پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں، پولیٹیکل لوگوں نے بات ہی کرنی ہوتی ہے، نیگوسیشنز ہی کرنے ہوتے ہیں، اور وہ ٹیبل پہ ہی بات ہوتی ہے. سو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار کریکٹنگ می. لیکن اٹ از ویری لیٹلی، کوئی ہفتوں بات ہے کہ ہم نے بھی پی ٹی آئی کے منہ سے مذاکرات کی اور پولیٹیکل ڈائلاگ کی باتیں سنی ہیں. آپ لوگ تو بالکل اس کے حق میں نہیں تھے. اس لیے لیٹ می سے کہ وہ باتیں ہم اس لیے سن رہے ہیں کیونکہ آپ کو بھی احساس ہوا ہے کہ پولیٹیکل پروسیس کا حصہ بننا پڑے گا. دس از وائی آئی سیڈ وٹ آئی سیڈ. رانا احسان افضل صاحب، نیگوسیشن مذاکرات کو لے کے، جی میں آپ کی طرف واپس آؤں گی. آپ
آپ کی طرف جب جاتے ہیں آپ کی طرف بھی ایسے لوگ موجود ہیں. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ کوئی ہیلتھ ریزنز ہوں یا کچھ ہوں تو بانی پی ٹی آئی کو کہیں اور منتقل کیا جا سکتا ہے, لیکن آج ہی خواجہ آصف نے اسے ڈینائی کر دیا کہ ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. تو یہ بھی کیا کیلیبریٹڈ ہوتا ہے کہ ایک کچھ کہتا ہے دوسرا کچھ کہتا ہے فرام دا سیم پارٹی؟ دیکھیں یہ ان کی انڈیویجول رائے ہے, اور جب ان سے میڈیا میں سوال پوچھے جاتے ہیں تو وہ اس کو رسپونڈ کرتے ہیں اور اپنی رائے یا اپنی جو وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح چیزیں ہونی چاہیے اس کے مطابق وہ رسپونڈ کرتے ہیں. لیکن کیا یہ گورنمنٹ کا فیصلہ ہے؟ نہیں, گورنمنٹ کا فیصلہ نہیں ہے. گورنمنٹ کا فیصلہ یا پرائم منسٹر کا فیصلہ یہ ہے کہ مذاکراتی کمیٹی جو ہے وہ مذاکرات کرے گی, اور اس بنیاد پہ کرے گی کہ دیکھیں ہمیں ضرورت ہے مذاکرات کی. اور وہ کیوں ضرورت ہے؟ کیونکہ پرائم منسٹر شہباز شریف جب اپوزیشن میں تھے وہ تب بھی مذاکرات کی بات کرتے تھے, چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے تھے, ایپیکس کمیٹی میں انہوں نے بات کی کہ دھرنوں سے اور ان چیزوں سے جان چھڑانی چاہیے, فلور آف دا ہاؤس میں بات کی. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں ہم نے بہت مشکل سے پاکستان کی معیشت کو ٹرن اراؤنڈ کیا ہے اور ہم سٹیبلائزیشن سے گروتھ کا سفر جو ہے اس وقت جاری ہے, وہاں ہمیں پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے. یہ بڑا اگر یو ٹرن ہے تو وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ کسی سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی اور اب مذاکرات چاہتی ہے. تو ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں, اور ہمارا جو ایفرٹ ہے مذاکرات کا وہ ایک آنیسٹ ایفرٹ ہے. تو ہم بالکل وہ میٹر کرتا ہے جو مذاکراتی کمیٹی ہے. ابھی تو مذاکرات میں سمجھتا ہوں شروع ہی نہیں ہوئے. جو تیسری نشست ہوگی اس کے اندر چیزیں جو ہیں وہ کوئی بال جو ہے وہ رول ہونا شروع ہوگا اور ہم کوئی جو ہے وہ کسی نتیجے کی طرف بڑھنا شروع کریں گے. تو بالکل مختلف رائے ہیں لوگوں کی, انڈیویجولز کی, سینئر لیڈرز کی, وہ اس رائے کا اظہار کرتے ہیں میڈیا پہ. لیکن جہاں وہ ایک سوالوں کا جواب ہوتا ہے, پی ٹی آئی کی تنقید کا جواب ہوتا ہے, مذاکرات جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جب تیسری نشست بیٹھے گی تو پھر ہم اس سے کچھ نتیجہ نکالیں گے کہ مذاکرات کس طرف جا رہے ہیں. اوکے, گڈ ٹو نو دیٹ. علی بخاری صاحب, تیسری نشست کی بات کی رانا احسان افضل صاحب نے, آپ لوگ کیا ایکسپیکٹ کریں کہ بائی دیٹ ٹائم جو تھرڈ نشست ہوگی کچھ چیزوں کے اوپر آپ لوگ سیم پیج پہ آ جائیں گے, لیس آف واٹ از آلریڈی ہیپننگ؟ گورنمنٹ یہ بات کلیئر کر چکی ہے کہ نمبر 1 بانی پی ٹی آئی پولیٹیکل پرزنر نہیں ہے. جو لوگ اس وقت جیلوں میں ہیں جن کے اوپر کیسز چل رہے ہیں وہ پولیٹیکل پرزنرز نہیں ہیں, ان کے اوپر کرمنل چارجز ہیں, اس لیے اس سلسلے میں تو کوئی ریلیف مل نہیں سکتا. تو اس سے ہٹ کے کون سی ایسی چیزیں ہیں جس پہ آپ لوگ اگری کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو بات اب تک تیسری نشست میں آئے گی نا. اب گورنمنٹ کے آؤٹ سائڈ دی کمیٹی کوئی بندہ اگر کمنٹ کرتا ہے تو اس کی تو کوئی ویلیو نہیں ہے, جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں. یہ تو انٹرنل جو کمیٹیز کنسٹیٹیوٹ ہوئی ہیں بہت اینڈ سے, یہ ان کی طرف سے جو آئے گا وہی چیز اعلامیہ میں آئے گا نا. ادروائز تھرڈ آپشن تو آپ کے پاس ہے نہیں. نمبر 2 جو آپ نے بات کی, ہمارے تو دیکھیں نا 2 پوائنٹس آف ایجنڈا تھے, ہم نے 2 چیزیں ٹیبل کی تھیں اور ان دونوں کو ہی ٹیک اپ کیا, اور اب وہی لکھ کے دی جائیں گی. اس میں ایک انوسینٹ پرزنر ہے, یاد رکھے گا, پولیٹیکل پرزنرز اور انوسینٹ پرزنرز, ٹھیک ہے. دیز آر آلموسٹ دا سیم تھنگ. جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز میں آتے ہیں, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میرے پہ وہ رینجرز گاڑی میں جس میں مار دیا وہ جیل میں, اس میں پرچے میں بھی ہوں, بیس پہ ہوں. سو دا تھنگ از کہ انوسینٹ جو پرزنرز ہیں دیٹ از آن دی پرائیورٹی. اینڈ نمبر 2 دیکھیں ایک پوائنٹ آف کنٹروورسی کیا ہے. پوائنٹ آف کنٹروورسی یہ ہم کہتے ہیں 9 مئی کو فالس فلیگ آپریشن ہوا, ہم کہتے ہیں 26 نومبر کو ہمارے لوگوں کو گولیاں ماری گئیں اور وہ گمشدہ ہیں, مسنگ ہیں, جبکہ گورنمنٹ کا سارا جو سٹانس ہے وہ اس کے اپوزٹ ہے. ٹو ریزالو دس کنٹروورسی اس کے لیے لاجیکلی ایک ہی بات ہونی چاہیے جو ہم نے کہا ہے, جو انٹرنیشنلی نیشنلی ہمارے کانسٹیٹیوشن اور ہمارے سماج, ہمارا شریعت یہی الاؤ کرتی ہے کہ آپ ایک کریں. کیا چیز جو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے, اس کے سب سے سینئر 3 ججز ہیں جو 25 کروڑ عوام کے کیسز سنتے ہیں, تو ان میں سے 3 ججز کو کانسٹیٹیوٹ کریں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے. نمبر 1. نمبر 2 چیز آج جو آپ نے بات کی, پہلے انوسینٹ پرزنرز کی میں نے بات کی تھی. جب وہ کمیٹی میں آئیں گے انہوں نے ہم سے ریٹرن مانگ لیا, ویسے تو منٹ آف میٹنگ میں بھی تھے لیکن اس میں بھی کچھ دن گزر گئے, لیکن الٹیمیٹلی وہ بھی ریزالو ہو گیا. لیکن ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے, جو آپ نے کہی نا ابھی پہلے بھی آپ نے شروع میں کہا کہ جی کسی سے بات کرنا نہیں چاہتے تھے اور اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے تھے اور ہم نے بات نہیں کی. دیکھیں ہم نے جب ہماری گورنمنٹ تھی اس کا لاسٹ ٹینیور دیکھ لیں, ہم ہی تھے وہ جنہوں نے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی تھی
کہ یار اس ٹائم کی جو پی ڈی ایم تھی اس کے ساتھ بیٹھ کے گفتگو کریں. اور ہم ہی ہیں اس دفعہ بھی جنہوں نے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی جو سیزنڈ پولیٹیشینز کے اوپر تھی کہ بیٹھ کے بات کی جائے. اب ایک چیز میں کیا علی بخاری صاحب میرے پاس ٹائم کم ہے ورنہ دس از ڈیبیٹیبل کہ زیادہ تر سٹانس یہی رہا ہے. ابھی تک بھی آپ کی پارٹی میں سے لوگ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ تو با اختیار ہی نہیں ہے سے کیوں بات کریں, تو دس از ڈیبیٹیبل. بہرحال میرے پاس ٹائم کم ہے. رانا احسان افضل صاحب, اگر کوئی ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر کوئی ایف آئی آرز بھی نہیں ہیں بٹ وہ کیونکہ جیلوں میں بند ہیں, تو کیا کوئی ایسا جسچر ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے کہ اس چیز کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں دیکھیں؟ اگر کسی کے اوپر سیریس چارجز نہیں ہیں یا چارجز ہی نہیں ہیں اور وہ جیلوں میں ہیں تو ان کو ایز اے گڈ جسچر ریلیز کر دیا جائے. از دیٹ اے پاسبلٹی؟ دیکھیں, اول تو کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو جیل میں ہے اور اس پہ ایف آئی آر نہ کٹی ہو, ناٹ اے سنگل پرسن. تو یہ تو دیکھیں, اگر ان کے پاس کوئی ایسی لسٹ ہے تو اس کو دیکھنا پڑے گا کہ کوئی, لیکن گورنمنٹ کے پاس کوئی ایسا بندہ نہیں ہے. جتنے لوگ گرفتار ہیں ان پہ ایف آئی آریں درج ہیں اور ان پہ قانونی کارروائی جو ہے وہ قاعدے قانون کے مطابق چل رہی ہے. تو یہ تو ان کو ثابت کرنا ہوگا کہ فلانے لوگ جو ہیں, جب یہ لوگ کہتے ہیں کہ مسنگ پرسنز ہیں ہمارے, تو اس کا کیا حل ہے کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں وہ مسنگ ہیں؟ نہیں, اس کا حل تو یہی ہے نا کہ آپ کو پولیس جو ہے وہ بتا سکتی ہے کہ ان کی وہ حراست میں ہے یا نہیں ہے. تو ایسی لسٹ جب شیئر کریں گے تو اس کا جواب پولیس دے دے گی, کیونکہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مسنگ پرسنز جو ہیں وہ پولیس کے پاس ہوں گے. وہ تو وہ جب دیکھیں, اور بہت ساری چیزیں میرے خیال سے مفروضوں پہ چلتی رہی ہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے جن کے اوپر تو لیٹ اس ویٹ کہ یہ ہمیں کوئی حتمی لسٹ دیں تو اس کا جواب ہم بالکل دیں گے. اور اگر ہمارا تو یہ دعویٰ ہے نا, ہم تو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایک بھی پولیٹیکل پرزنر نہیں ہے, تو ان کو ثابت کر دیں کہ کتنے پولیٹیکل پرزنرز ہیں, کیا ان کے نام ہیں, ان کے آئی ڈی کارڈ نمبر کیا ہیں اور وہ کس بنیاد پہ پولیٹیکل پرزنرز ہیں. تو یہ تو بہت شکریہ رانا احسان افضل صاحب, آپ نے ٹائم نکالا, اور بہت شکریہ علی بخاری صاحب. میرے خیال ہے فرسٹ سٹیپ تو یہی ہو سکتا ہے کہ جو لسٹس موجود ہیں پی ٹی آئی کے پاس جن کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مسنگ لوگ ہیں, تو وہ لسٹ پریزنٹ کریں تاکہ لیٹس فائنڈ دیم آؤٹ. اسٹیٹ کے پاس بڑی پاور ہوتی ہے, کون کہاں ہے بڑی آسانی سے ٹریک کیا جا سکتا ہے, ٹریس کیا جا سکتا ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل ود آور ورڈز. اپنی پولیٹیکل ڈفرینسز میں مسنگ پرسنس کا ورڈ یوز کرنا, میسکر کا ورڈ یوز کرنا, ان ساری چیزوں سے اجتناب برتنا ہوگا. یہ وہ چیزیں ہوں گی جو جیسچرز دیں گی ایک دوسرے کو دونوں طرف سے کہ ہم واقعی ریکنسیلیشن چاہتے ہیں. ادروائز اٹ وڈ بی بزنس ایز یوزول. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر, اور جب واپس آئیں گے تو ڈسکس کریں گے دا افغان کننڈرم دیٹ دا پاکستان از فیسنگ. اسٹے ود اس. Welcome back to Zoom in once again and let's discuss Pak-Afghan issue. ایسے وقت میں جب افغان طالبان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات یوں کہنا چاہیے کہ لوئسٹ پوائنٹ پہ ہیں, پاکستان افغانستان کی سرزمین پر ٹی ٹی پی کی موجودگی پر مستقل کنسرنز ریز کر رہا ہے. پریسیجن سٹرائک سے لے کے اسٹرکٹ بارڈر پروٹوکول اور انلیگل افغان مہاجرین کی واپسی سمیت ہر آپشن اڈاپٹ کر رہا ہے جو پاکستان میں انٹرنل سیکیورٹی میٹرز کو, ٹیررزم کو کنٹرول کرنے میں ہیلپ فل ہو. ایسے میں کابل دنیا کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہے اس آئسولیشن کے باوجود جس کا اسے ڈپلومیٹکلی سامنا ہے, کیونکہ دنیا نے طالبان رجیم کو فارملی ایکسیپٹ نہیں کیا ہے, لیکن انڈیا, چائنا, رشیا, سینٹرل ایشین اسٹیٹس یہ سب اسے ایک اہم ریجنل اور اکنامک پاور سمجھتے ہوئے انگیج کر رہے ہیں. ایک ریسنٹ میجر ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ افغانستان اور بھارت کے درمیان دبئی میں 8 جنوری کو ایک ملاقات ہوئی جس میں بھارتی خارجہ سیکرٹری وکرم مسری اور طالبان حکومت کے قائم مقام وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی شریک تھے. دونوں کنٹریز نے تعلقات کو ایک نئی سمت میں لے جانے پر آمادگی ظاہر کی ہے. یہ ملاقات طالبان کے 2021 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان یوں کہا جانا چاہیے ایک میجر بریک تھرو ہے اور ڈیولپمنٹ ہے. افغانستان نے انڈیا کو اہم ریجنل اور اکنامک شراکت دار قرار دیا ہے. دونوں ملکوں نے ایران کی چابہار پورٹ کے استعمال پہ بھی اتفاق کیا ہے. ایز وی آل نو کہ یہ بندرگاہ جس میں پہلے پاکستان بھی شامل تھا افغانستان کے لیے ایک اہم تجارتی راستہ ہے. کیا اس سارے سینیریو میں جب پوری دنیا اکانومی کو لے کے کنیکٹ کر رہی ہے افغانستان کے ساتھ, پاکستان کو اپنی اسٹریٹجی یا اپنی فارن پالیسی ٹورڈز افغانستان کو ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ بظاہر چاہے ایران ہو یا انڈیا ہو یا افغانستان, یہ سب ہمارے ہمسائے ہیں.
And when it comes to neighbors, we don't have much choices. स्टेबल रिलेशंस अगर नेबर्स के साथ नहीं होंगे तो रीजनल कनेक्टिविटी का हिस्सा बनना या स्ट्रेटेजिक फोरम्स जैसे SCO है या ब्रिक्स है, उसमें अगर हम शामिल हैं भी या हो भी जाएं तो उस तरह फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे जैसा कि पॉसिबल है। तो ये जो कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी हमने कुछ अरसे से इख्तियार की है अफ़गानिस्तान के साथ, जिसमें हम उनसे इंगेज भी कर रहे हैं लेकिन साथ साथ जो मेजर्स लेने पड़ रहे हैं वो हम ले रहे हैं, क्या इसको रीथिंक करने की ज़रूरत है? क्या फ्रेंडली कंट्रीज़ से हेल्प ली जा सकती है, जैसे चाइना फॉर एग्जांपल, जो कि बहुत इंटरेस्टेड है BRI में और इस रीजन में इन्वेस्ट करने में, कि कोई नॉर्मलाइजेशन हो, किसी तरह TTP को कंट्रोल किया जाए ताकि जो ट्रेड है बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान, जिसका वॉल्यूम ऑलरेडी बहुत बड़ा है, उसको मज़ीद बढ़ाया जा सके। हमारे साथ एम्बेसडर जौहर सलीम मौजूद हैं और साथ डिफेंस एनालिस्ट कमर चीमा साहब मौजूद हैं। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अस। कमर चीमा साहब, एज अ डिफेंस एनालिस्ट इस सारी सिचुएशन को आप कैसे देखते हैं जिसमें इंडिया भी अब कनेक्ट कर रहा है अफ़गानिस्तान के साथ, एंड इट सीम्स दैट वर्ल्ड हैज़ मूव्ड ऑन, नोबडी इज़ बॉदर्ड कि फॉर्मली किसी ने एक्सेप्ट किया है डिप्लोमेटिकली तालिबान रजीम को कि नहीं, इकॉनमी ने फोर फ्रंट ले लिया है। अब पाकिस्तान ऑलरेडी जिस तरह के मसाइल में है, वी ऑल नो दैट, लेकिन उसके बावजूद क्या कोई और ऑप्शंस हमारे पास हैं जिनको हम यूज़ कर सकें कि हम भी उस क्वार्टर का हिस्सा बन सकें जो इस रीजन में कनेक्टिविटी और इकोनॉमी को प्रेफर कर रहे हैं रादर देन द सिक्योरिटी इश्यूज़? हमारे पास और क्या ऑप्शंस हैं अदर देन व्हाट वी आर ऑलरेडी डूइंग? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि इंडिया ऑलरेडी भी कनेक्ट कर रहा था अफगानिस्तान के साथ। उस वक्त आपको पता है अशरफ गनी की हुकूमत हो या हामिद करज़ाई की, तो इंडियंस कहते हैं कि जी हम तो अच्छी वाली इन्वेस्टमेंट वहाँ पे कर चुके हैं। और ये तो बेसिकली वो एक डिस्कनेक्ट था, उस डिस्कनेक्ट को वो अफगान तालिबान के साथ अब दोबारा जोड़ना चाह रहे हैं, और क्योंकि माजी में उनके ताल्लुकात ऐसे अच्छे नहीं रहे इनके साथ, लेकिन अब अफगान तालिबान दैट्स व्हाई ये एक नई डेवलपमेंट है इन आवर ओपिनियन, बिकॉज विद तालिबान वी ऑलरेडी थॉट कि वो पाकिस्तान से ज़्यादा क्लोज हैं। जी, सो अभी जो इंडिया जो कर रहा है कनेक्ट, ये ऑलरेडी था, बस उसको रिफ्रेश कर रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात यह है कि देखिए, अफगानिस्तान की इकोनॉमी को उस तरह मेन स्ट्रीम फॉर्मल इकोनॉमी नहीं है, यहाँ जो थोड़ी बहुत है हमारे साथ वो चल रही है। हमें क्या करना चाहिए? मुझे तो ज़ाती तौर पे ये लगता है कि हमें जिस तरह ऑलरेडी बॉर्डर इकोनॉमी चल रही है या लो लेवल पे या जिस तरह इकोनॉमी चल रही है उसको चलने दिया जाए, क्योंकि देखिए इंडियंस उनको इंगेज कर रहे हैं चाबहार में, वो उनको नए नए ऑल्टरनेटिव्स दे रहे हैं। हमारे लिए चैलेंज ये है कि हमारे लिए इकोनॉमी या पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट ज़रूरी है, क्योंकि हमारे लोग बड़े मुतासर होते हैं अफगानिस्तान के साथ, हम डिपेंडेंट हैं बहुत सारे कारोबार में, सोसाइटी के हवाले से, मुआशरे हैं, मेडिकल के लिए लोग आते हैं। मुझे ऐसे लगता है पाकिस्तान को इकोनॉमी को जो निचले लेवल पे चल रही है उसको चलते रहने देना चाहिए, जो इतना हाई लेवल पॉलिटिकल चीज़ें हैं उसको भी इंगेजमेंट छोड़ देनी चाहिए और डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव शुरू करना चाहिए। आपको पता है कि पाकिस्तान जो है वो नॉन परमानेंट मेंबर बन गया यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का, और उसके साथ साथ पाकिस्तान जो इस्लामिक स्टेट एंड अलकायदा सैंक्शंस कमेटी, उसका भी जो सीट हमें मिल गई है। सो हमारे पास एक बड़ा अच्छा मौका है कि हम अफगान तालिबान को एहसास दिला सकें और दुनिया की मदद हासिल कर सकें कि जितने इंडिविजुअल्स या ग्रुप्स या ऑर्गेनाइजेशंस वहां पे बैठी हैं उनके ऊपर सैंक्शंस लगाएं। सो एक हमें इंटरनेशनल प्रेशर ये ले उठाना चाहिए और बाकी कारोबार उनसे साथ करते रहना चाहिए, इंगेजमेंट रहनी चाहिए, पॉलिटिकली इतना कनेक्ट नहीं करना चाहिए ताकि उनको ये एहसास दिलवाया जा सके कि अगर आप जो है वो हमें तंग करेंगे, हमारे साथ आप डिसंगेज करते हैं, तो सो व्हाट, आप सोसाइटी लेवल पे इंगेज रहें, पॉलिटिकली डिसंगेज रहें और डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव हो ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी को फोर्स किया जाए कि वो अफगानिस्तान के हवाले से उन ग्रुप्स और इंडिविजुअल्स को सैंक्शन करे, क्योंकि अब हमारे पास सीट आ गई, अब हमारे पास कार्ड्स खेलने को बहुत कार्ड है। अब देखना यह है कि हम इन 2 सालों में अफगान तालिबान के बिहेवियर को बदलने की सकत रखते हैं या नहीं, क्योंकि पिछले 3 साल में तो हम कुछ नहीं कर सके, हमारे तमाम जो कार्ड्स हैं वो हम जो खेलने की कोशिश की वो नाकाम हुए। अब हमारे पास एक चॉइस आई है, सो वो मेरा ख्याल है उस पर कोशिश करनी चाहिए। जी राइट, एम्बेसडर जौहर हैं हमारे साथ, सो उनसे बेहतर कौन बता सकता है कि ये डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव कैसे इसको मनूवर किया जाए। ओवर टू यू जौहर सलीम साहब। जी, मैं डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव को, मैं खैर इसको ऑफेंसिव तो नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा कि डिप्लोमेटिक कैलिब्रेशन हम करें। अगर हम यूएनएससी वेल, यू आर सिटिंग विद द सिक्योरिटी एक्सपर्ट, तो फिर तो आपको ये सुनने को मिलेगा। जी बिल्कुल, वो थोड़ा सा, हाँ बिल्कुल, बट आई थिंक प्रॉब्ली we need a better calibration
اب ہم UNSC میں اگر ہیں اس وقت تو دیکھیں ہم UNSC میں اگر ان پہ سینکشنز لگوانا شروع کریں تو وہ اس کے رسپانس میں پھر ظاہر ہے کہ وہ اور پھر انڈیا کی طرف ان کا جھکاؤ ہوگا یا جو بھی وہ باقی چیزیں کر رہے ہیں وہ اور زیادہ کریں گے. تو آئی تھنک ہمیں بہت زیادہ ایک ویل کیلیبریٹڈ قسم کی پالیسی چاہیے. دیکھیں ہمارے پاس جو لیوریجز ہیں, ہمارے پاس چیلنج کیا ہے؟ چیلنج یہ ہے کہ وہ TTP کو رین ان نہیں کر رہے ابھی تک, اور ٹیررزم جو ہے اور دوسری آرگنائزیشن جو ہیں وہاں پہ BLA اور BLF اور بھی آرگنائزیشن جو ٹیررسٹ ہیں ان کو سیف ہیونز ملے ہیں یا کسی قسم کی سپورٹ ہے. اب یہ چیلنج ہے. دوسری طرف اپرچونیٹیز کیا ہیں؟ اپرچونیٹیز یہ ہیں کہ بہت عرصے کے بعد افغانستان میں کچھ اس طرح کی اسٹیبلٹی آئی ہے, اور ایٹ لیسٹ ایک رجیم جو کہ اس طرح سے اینٹی پاکستان نہیں ہے جس طرح کے پچھلے رجیمز وہاں پہ رہے ہیں, جس سے ہمارے جو کنیکٹیوٹی کے ویژن تھے سارے, جس میں افغانستان تو ایک بہت لنچ پن کی حیثیت رکھتا ہے, ان کو اس وقت ہم پرسو کر سکتے ہیں. لیوریجز کیا ہے ہمارے پاس؟ لیوریجز ہیں ہمارے پاس. اکنامک لیوریج ہے کہ ٹرانزٹ ٹریڈ جو ان کی ابھی بھی زیادہ تر پاکستان کے تھرو ہی جو ہے ہو سکتی ہے سب سے آسانی کے ساتھ. باقی اور جو دوسرے راستے ہیں وہ اس طرح کے اتنے وہ وائبل نہیں ہے جتنا یہ جو راؤٹ ہے ان کے لیے. آلدو کہ وہ تھوڑا سا شفٹ کریں ناراض ہو کے. کچھ عرصہ پہلے ہمارے پاس ان کے یہ شارجہ ڈیفیز آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ جی ہمارے تو کچھ لوگ اب انہوں نے بڑے بڑے بزنس مینوں کی اپنے تو مثال دی جن کے پاس وہ ہنڈریڈز آف کنٹینرز کے فلیٹ ہیں کہ انہوں نے اپنی ٹریڈ پاکستان سے اب ادھر اس طرف شفٹ کر دی ہے. تو وہ ظاہر ہے وہ جو تھوڑی سی ایک وہ ہو رہی ہے. پھر اس کے باوجود بھی جو باقی پھر دیکھیں جو ہمارے لنکیجز ان کے ساتھ ہیں جو ایتھنک ہیں. جی جوہر صاحب ایگزیکٹلی میرے سامنے فگرز ہیں کہ اتنی ٹینشنز کے باوجود 2024 کے درمیان تقریباً 41% اضافہ ہوا ہے ہمارے میوچل ٹریڈ میں پاکستان اور افغانستان میں. تو اگر نارملائزیشن ہو جائے تو پھر اندازہ کریے کہاں تک جائے گی. بالکل جی, میں یہی بات کر رہا تھا کہ وہ ان کے پاس وہ اس طرح کی چوائس جو سی ہے. اگر انڈیا جو کرنا چاہ رہا ہے وہاں پہ تو ان کی وہ جو ہے اس میں لمیٹڈ مینووربلٹی ہوگی, اس لیے کہ دیکھیں وہ اپنی جیوگرافی تو چینج نہیں کر سکتے. انڈیا کے ساتھ ان کے بارڈر نہیں ہیں, ان کی ٹریڈ جو سی وہ ساری انڈیا کو راؤٹ تو نہیں کر سکتے. اسی طرح انڈیا کو ان کا نیٹ سیکورٹی پرووائڈر تو نہیں بن سکتا. پھر جو ان کے لوگ پاکستان میں مہاجرین ہیں ملینز کی تعداد میں, وہ انڈیا میں تو نہیں ہے. پھر اسی طرح جو ہم کے ساتھ ایتھنک لنکیجز ہیں, جس طرح کا ہم بارڈر شیئر کرتے ہیں, ہمارے ہسٹوریکل لنکیجز ہیں, ہمارے فیتھ کا لنکیج ہے, یہ سارا انڈیا کے ساتھ تو نہیں ہے. تو ضرورت اس چیز ایک چیلنجنگ سچویشن ہے, ہماری ڈپلومیسی کا ٹیسٹ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں بہت سی اپرچونٹیز جو سی ہیں افغانستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان میں وہ بھی مضمر ہیں. افغانستان دیکھیں وہاں پہ منرل ریسورسز جو ہیں کچھ سال پہلے یہ بات ہوئی تھی اور یہ بڑے ایسٹیمیٹس تھے وقت کہ وہاں پہ ریئر منرلز ہیں, وہاں پہ دوسری ایسی منرلز تو لیتھیم اور جو ریئر ارتھ جس کو کہتے ہیں جو کہ بہت ہی ضروری ہوتی ہیں الیکٹرانک انڈسٹری میں, اس کی بھی بہت زیادہ وہاں پہ ذخائر ہیں. تو اسی طرح اور پھر جو ہے ان ٹرمز آف انرجی کوریڈور جو اور ہم اپنی کنیکٹیوٹی سینٹرل ایشیا کے ساتھ جو ہمارا سارا ویژن ہے اس میں تو لنچ پن کی حیثیت ہے افغانستان کی. تو اس لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم اپنی لیوریجز جو ہیں, ہماری اکنامک لیوریج ہے, پھر دیکھیں سیکورٹی سائڈ پہ بھی ہماری لیوریج ہے, ہم کائنیٹک آپریشنز کرنے پہ ہر طرح کی لیوریج ہے, سب کو یوز کرنا چاہیے. تو ان کو ہمیں استعمال کرنا ہے, لیکن ہمیں اس طرح کی سچویشن نہیں بنانی کہ کوئی انٹرنیشنل تماشا بن جائے. ریجنل اپروچ البتہ ہم ضرور یوز کر سکتے ہیں. ریجنل اپروچ میں یہ ہے کہ وہ جو باقی سارے ملک بھی جو تھریٹنڈ ہیں افغانستان سے ان ٹرمز آف جو ٹیررزم وہاں سے ایمنیٹ ہو رہی ہے صرف اس کی حد تک, وہ کون سے ہیں؟ وہ رشیا بھی ہے, وہ ایران بھی ہے. ویری امپورٹنٹ پوائنٹ جوہر صاحب. اور چیمہ صاحب آپ سے ہی ایک کویشچن تھرو کرنا چاہوں گی کہ باقی ملکوں کو بھی تھریٹس ہیں, چائنا کو بھی تھریٹ ہے ٹیررزم کی فرام افغانستان, سینٹرل ایشین اسٹیٹس کو بھی ہیں, بٹ یٹ دے آر انگیجنگ اینڈ مینیجنگ تھنگز. وین اٹ کمس ٹو پاکستان واٹ از سو ڈفرینٹ کہ یہ مینیج نہیں ہو پا رہا؟ دیکھیں تھوڑا سا ریئلسٹک ہونا پڑے گا. دیکھیں کسی کو کوئی تھریٹ نہیں ہے, اگر تھریٹ ہے تو کون سا اب وہ تھریٹ جو ہے وہ وہاں پہ کون سے افغانستان سے دہشت گرد جماعت نے چائنا پہ حملہ کیا ہے؟
कौन सा ताजिकिस्तान और कौन सा रशिया पे हमले कर रहे हैं। वो डेली बुनियादों पे 279% जो टेररिस्ट इंसिडेंट्स हैं 2024 में पाकिस्तान में इंक्रीज हुए हैं। सो वन कंट्री विच इज फेसिंग अ थ्रेट दैट इज पाकिस्तान। आपने हल्का हल्का खेलना है, हल्की हल्की आपने अंदाज से करनी है, डिप्लोमेसी तो करते रहे। देखिए फॉरेन मिनिस्टर को, हुकूमत को फ्रंट फुट पे आके खेलना पड़ेगा। आप डेली बुनियादों पे, वो अगले दिन जो DGISPR कह रहे थे कि बैड गवर्नेंस, और जब दैट इज द की पॉइंट, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि सिर्फ हमने वैसे शायद हैबिचुअली सब कुछ काइनेटिक ऑपरेशंस पे छोड़ दिया है, चाहे हम इंटरनल सिक्योरिटी की बात करें या एक्सटर्नल थ्रेट की बात करें, हम यही समझते हैं कि सब कुछ हैंडल सिर्फ शायद इसी तरफ से होना है, हालांकि इट्स द अदर वे अराउंड। थैंक यू सो मच डॉक्टर कमर चीमा, थैंक यू सो मच एम्बेसडर जौहर सलीम। बिल्कुल राइटली पॉइंटेड आउट कि आप इंटर करें, आप अपने इस मुल्क को ऐसा कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाएं कि लोग खुद आपकी तरफ आएँ। जब आप अपना काम नहीं करते तो वो जो वैक्यूम होता है, उस वैक्यूम में फिर काइनेटिक ऑपरेशंस भी होते हैं और फिर और प्रॉब्लम्स भी आते हैं। सो बेसिकली अगेन वी आर बैक टू गवर्नेंस। जब तक वो ठीक नहीं होगी, हमारा फॉरेन ऑफिस एक्टिव नहीं होगा और अपनी डिप्लोमेसी को सही यूज़ नहीं करेगा, तब तक लेट इट बी अफगानिस्तान, लेट इट बी इंडिया, मसले हल नहीं होंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर एंड आफ्टर द ब्रेक वी विल डिस्कस वर्ल्ड अंडर ट्रंप। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू ज़ूम इन वंस अगेन। और इस लास्ट सेगमेंट में हम कोशिश करेंगे 20 जनवरी तक, जब ओथ टेकिंग है डोनाल्ड ट्रंप की, तब तक एक इस तरह का सिचुएशन मैप आपके सामने रख सकें जिससे ये अंदाज़ा लगाया जा सके कि डोनाल्ड ट्रंप का ये सेकंड टेन्योर दुनिया के लिए कैसा होगा। 2017 में डोनाल्ड ट्रंप ने बतौर सदर व्हाइट हाउस में कहा था कि जेरूशलम को इसराइल का कैपिटल होना चाहिए। उन्होंने जेरूशलम को कैपिटल कहा, माना और साथ कहा इट वाज लॉन्ग ओवरड्यू, यानी कि बहुत देर हो गई ऐसा करने में। साथ साथ ये भी कहा कि वो 2 स्टेट सोल्यूशन को भी सपोर्ट करते हैं अगर दोनों साइड्स यानी कि इजराइल और पैलेस्टाइन भी इसको सपोर्ट करें। ये बड़ी डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट थी और उस वक्त के फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने भी यही कहा कि इस तरह की अनाउंसमेंट एज द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स डिप्लोरेबल है, अफसोसनाक है। और इसके साथ, इस माइंडसेट के साथ यूएस को हम एज अ पीस ब्रोकर कैसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। साथ साथ स्टेट डिपार्टमेंट को डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पहले टेन्योर में ये भी कहा कि यूएस की एम्बेसी जो तेल अवीव में वाक़ थी उसको जेरूशलम में शिफ्ट किया जाए। अब इस बैकग्राउंड के साथ इस टेन्योर में ट्रंप कितना पीस लेके आ सकते हैं, उनका पीस प्लान क्या होगा, उनका इजराइल की तरफ, मिडल ईस्ट की तरफ अप्रोच क्या होगी, अगर इसका अंदाज़ा लगाना है तो उन्होंने अपनी कैबिनेट में जिन लोगों को शामिल किया है, अगर आप उनके प्रोफाइल देखें तो आपको पता चलता है कि वो सब फार राइट इजरायली एजेंडाज को सपोर्ट करते हैं। मिशिगन में अपनी कैंपेन के दौरान अमेरिकन मुस्लिम से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मेरे पिछले दौर में मिडल ईस्ट में पीस था और हम बहुत जल्द इस पीस को रिस्टोर करेंगे, रियल पीस की तरफ लेके जाएंगे। नज़र डालते हैं कि उनका ये कहना और उनकी चॉइस फॉर द कैबिनेट एक दूसरे के साथ मिलते हैं कि नहीं। सबसे पहले बात करते हैं सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो की। फ्लोरिडा से ताल्लुक़ रखते हैं और इनको फॉरेन पॉलिसी हॉक कहा जाता है। अपने सारे पॉलिटिकल करियर में इसराइल की सपोर्ट के लिए मशहूर रहे हैं। फ़लस्तीनियों पर, हमास पे बहुत खुल के तनकीद करते हैं और 2023 में हमास इसराइल जंग के आगाज़ के साथ ही उन्होंने ये कहा कि इस मसले का कोई डिप्लोमेटिक सलूशन नहीं बल्कि सिर्फ मिलिट्री रिस्पॉन्स ही सही रिस्पॉन्स होगा। सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस की बात करें तो उसके लिए जो नॉमिनी है उनका नाम है पीट हेग्सेथ। पीट को अगर हम देखें तो सबसे पहले जो उनका प्रोफाइल सामने आता है वो यूएस आर्मी वेटरन है, अफ़गानिस्तान में और इराक में सर्व कर चुके हैं। फॉक्स न्यूज़ जैसे राइट विंग चैनल में भी होस्ट रह चुके हैं और अब डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस को हेड करने जा रहे हैं, जो कि प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स के बाद सबसे बड़ा ओहदा है। इजराइल के बारे में खुल के कहते हैं कि इट इज़ अ स्टोरी ऑफ गॉड्स चोजन पीपल। मस्जिद अक्सा को मस्मार करने की खुल के हमायत करते हैं ताकि वहाँ पे 3rd टेम्पल बनाया जा सके, जो कि इजराइलीज़ का ख्वाब है। अब देखते हैं यूएस एम्बेसडर टू इजराइल माइक हकबी को, जो कि फॉर्मर गवर्नर भी हैं। खुद क्रिश्चियन हैं लेकिन ग्रेटर इजराइल के बहुत बड़े सपोर्टर हैं और इस कॉन्सेप्ट को प्रीच करते रहे हैं। यहाँ तक कहते हैं कि देयर इज़ नो सच थिंग एज पैलेस्टाइन और पैलेस्टीनियन पीपल।
31 मई 2015 में उन्होंने कहा कि किसी ऐसी कौम को तस्लीम नहीं किया जाएगा जो इजराइल को डिवाइड करे। उनके एग्जैक्ट वर्ड्स थे, द बाउंड्रीज ऑफ इजराइल आर नॉट गिवन बाय यूनाइटेड नेशंस बट बाय ऑलमाइटी गॉड। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन टू यूनाइटेड नेशंस को अगर देखें तो एलिस स्टेफेनिक ये मंजर आम पे तब आई जब यूएस के कॉलेज कैंपसेस पे स्टूडेंट्स ने फ़लस्तीन की हमायत में एहतजाज किया। नतीजे में पुलिस फोर्स इस्तेमाल की गई और उन्होंने कांग्रेस में खड़े होकर ऐसे सारे स्टूडेंट्स के खिलाफ एक्शन लेने की बात की। उन्होंने वो मशहूर नारा भी लगाया जिसमें ग्रेटर इसराइल को सपोर्ट करने की बात की गई है। इसराइल और गाज़ा के दरमियान जो जंग जारी है, उन्होंने उसको इसराइल की हमायत में मॉरल क्रूसेड कहा और यूएन को धमकी दी कि अगर यूनाइटेड नेशंस ने फ़लस्तीन की हमायत जारी रखी तो वो उनसे अमेरिकन फंडिंग विड्रॉ कर लेंगे। आखिर में देखें माइक वॉल्स को, जो कि नॉमिनी हैं फॉर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, फ्लोरिडा से ताल्लुक़ रखते हैं और इसराइल की हमायत के लिए अगेन मशहूर हैं। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन पर शदीद तनकीद करते हुए मुस्तकिल कहते रहे हैं कि इसराइल को जो सपोर्ट दी जा रही है वो काफ़ी नहीं है, और ये कि ट्रंप के पिछले दौर में ईरान की इकॉनमी बहुत कमज़ोर थी और उसका मजबूत होना इस बात का सबूत है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने इसराइल को खुल के वो मिलिट्री सपोर्ट नहीं दी जो देनी चाहिए थी। अक्टूबर 2024 में जब इसराइल ने ईरान पे हमला किया तो उन्होंने सख्त तनकीद की कि इसराइल ने ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे और ऑयल इंस्टॉलेशंस पर अटैक क्यों नहीं किया। साथ ये भी कहा कि क्या बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने उन्हें ऐसा करने से रोका था। ये हैं वो की फिगर्स इन द अपकमिंग ट्रंप्स एडमिनिस्ट्रेशन जो मिडिल ईस्ट के बारे में अपनी जो सोच रखते हैं वो इतनी वाज़े है। इस सोच के साथ वो क्या पॉलिसी बनाएंगे, इस पे किस तरह खुल के काम करेंगे, वो आप उनके प्रोफाइल से अंदाज़ा लगा सकते हैं। पीस डील पर वोट लेने के बाद वहाँ पर मज़ीद हमें लगता है कि सिर्फ तबाही देखने को मिलेगी। ये कहना है इस वक्त सारे इंटरनेशनल जरीदों का, और सारे इस बारे में वरीड हैं कि इस कदर वोट जो कि दिया गया अमेरिका को, कि कहा गया कि रिपब्लिकन्स ने आज तक इतने वोट नहीं लिए, उसके बाद अमेरिका क्या दुनिया में मज़ीद डिस्टेबलाइजेशन एजेंट बनेगा? आई विल सी यू टुमारो।